الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وقال تعالى في مقام آخر: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عن علي بن حسين النبي رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اعتكف عشرا في رمضان كان كحجتين وعمرتين. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في المعتكف يعتكف الذنوب ويجرى له من الحسنات كعامل الحسنات كلها، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم حضرات، آپ جانتے ہیں کہ یہ رمضان المبارک کا آخری اشراف شروع ہونے جا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے اس مہینے کو تین حصے میں تقسیم فرما دیا. پہلے 10 دن، جس کو عربی زبان میں عشرہ کہا جاتا ہے، وہ اللہ کی رحمت کے 10 دن تھے، وہ مکمل ہو گئے. دوسرے 10 دن یہ مغفرت کے تھے، وہ بھی مکمل ہونے جا رہے ہیں، اور آج آخری دن ہے اس کا. اور آخری جو 10 دن ہے وہ جہنم سے خلاصی کا ہے. اعتکم من النار، جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آخری 10 دن اللہ رب العزت نے دیے. اب وہ آخری 10 دن آ رہے ہیں، جس کا آغاز 8 مغرب کی نماز کے بعد سے ہو جائے گا. شیخ سید احمد سرہندی مجدد الفسانی نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں، پورے کے پورے سال کا اگر خلاصہ ہے تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے. پورے سال کے تمام انوارات اور تمام کے تمام برکات اگر جمع ہو جاتے ہیں تو رمضان المبارک کے مہینے میں جمع ہو جاتے ہیں. اور پورے کے پورے مہینے کے انوارات اور برکات اگر تمہیں دیکھنے ہوں تو رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر جمع ہو جاتے ہیں. وہ یا رمضان کے آخری 10 دن یہ پورے رمضان کا خلاصہ، یہ پورے رمضان کا لب لباب اور پورے رمضان کا عطر ہے. اگر آخری 10 دن کی کسی نے قدر نہ کی تو اس نے پورے رمضان کی ناقدری کی. اس لیے روایت میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو رمضان کے آخری 10 دن کی ناقدری کرتا ہے، اللہ کے نزدیک وہ سب سے بڑا مبغوض اور ناپسندیدہ ہوتا ہے. اللہ اس کو ناقدرہ بنا دیتے ہیں، کیونکہ آخری 10 دن کی جو قدر کر لیتا ہے وہ اللہ کے یہاں قابل قدر، قابل عزت اور قابل وقار بن جاتا ہے. اس لیے یہ آخری 10 دن آ چکے ہیں، اب اپنے آپ کو اللہ کی اطاعت میں لگانے کا موسم آ چکا ہے.
گویا 20 دن ہم نے اللہ کی نافرمانی میں گزار دیے, پھر بھی اللہ کی ذات سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں, اپنے آپ کو اللہ کی طرف لانے کی ضرورت. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کے حالات کیسے ہیں, یہ ملک کس سطح پر جا رہا ہے, اور یہاں کے ملک کے حالات کو دیکھ کر ہندوستان نہیں بلکہ عربی ممالک کے بڑے بڑے علماء ہندوستان کے حالات کو دیکھ کر ہندوستان کے مسلمان کے ایمان کے حوالے سے ڈر رہے ہیں. دوسرے ملک کے لوگ کہ یہاں کے ملک کے ایمان اور ان کے شعائر یہ گویا ہلاکت میں پڑا ہوا ہے. اس ملک میں بسنے والے لوگ اپنے ایمان کو کیسے بچا سکتے ہیں, اس ملک میں رہنے والے لوگ اپنے اعمال کا کیسے تحفظ کر سکتے ہیں, اس کے حوالے سے ہندوستان کے رہنے والے مسلمان اتنی فکر مند نہیں جتنے اور علماء فکر مند. جس دھرتی پر ہم رہ کر جس مسلمان جس دھرتی پر ہندوستان پر رہتا ہے وہاں ان کا ایمان کا بچانا جتنا مشکل ہو گیا ہے, پھر بھی اس کو اب اس کے ایمان کے بچانے کی فکر نہیں. اس سے بڑی ہماری بے حسی کیا ہو سکتی ہے کہ جس دھرتی پر ہمارے ایمان کو ختم کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں, جس زمین پر رہتے ہوئے قرآن پر حملے ہو رہے ہو, جس زمین پر رہتے ہوئے قرآن کی آیات کو تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو, جس زمین پر رہتے ہوئے قرآن کے احکام کو مٹانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں, اسلام کے شعائر کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. آج تک تو ہم یہ سنتے تھے کہ ہمارا مال محفوظ نہیں, ہماری جان محفوظ نہیں, لیکن آج ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ ابھی ہمارا ایمان بھی محفوظ نہیں, پھر بھی ہم اپنی مستی میں مست ہیں, کیونکہ ہمارے دل کو ایک بیماری لگ چکی ہے. جس طریقے سے انسان کے ظاہری جسم کو بیماری لگ جاتی ہے تو اسے پتہ نہیں چلتا کہ میں اچھا کھانا کھا رہا ہوں یا برا کھانا کھا رہا ہوں. جب انسان کو نزلہ نامی بیماری لگ جاتی ہے, جب زکام ہو جاتا ہے, تو انسان یہ اچھے اور برے میں تمیز نہیں کر سکتا. تو ہمارے دل کو بیماری لگ گئی, ہماری روح کو بیماری لگ گئی. وہ بیماری یہ ہے کہ ہماری روح کے اوپر دنیا کی محبت نے ایسا قبضہ کر لیا ہے جس کی وجہ سے ہمیں اللہ اس کے رسول کے احکام لگتے ہی نہیں. یہ سب سے بڑی انسان کی بے حسی ہے. اس لیے علامہ ابن قیم جوزی علیہ الرحمٰن نے لکھا, تمام کے تمام صوفیہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ انسان اگر اللہ سے کٹ جاتا ہے اس کی سب سے بڑی علامت یہ ہے اللہ اس کے نفس کو اس کے حوالے کر دیتا ہے, اللہ اس کے نفس کو اس کے حوالے کر دیتا ہے, تو جانے اور تیرا نفس جانے. یہ سب سے بڑے انسان کے لیے ہلاکت کا وقت ہے. اس لیے آج گویا مسلمان اللہ سے کٹا جا رہا ہے, مسلمان اللہ سے بہت دور ہوتا چلا جا رہا ہے. اب اگر ہمیں ہمارے ایمان کی حفاظت کرنی ہے, ہمیں اپنے ایمان کو بچانا ہے, اپنے گھر والوں کے ایمان کو بچانا ہے, اس ملک کے مدارس کو بچانا ہے, اس ملک کی خانقاہوں کو بچانا ہے, اس ملک میں جتنی بھی شاعر کی چیزیں ہیں, اسلام اور مسلمان کے ماننے والوں کی جتنی بھی چیزیں ہیں, تو ہمیں اپنے ایمان کو بچانا ہے. تو اس کے لیے سب سے پہلی شرط اور سب سے پہلے ضروری کہ اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا, اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا. خود ایک مومن اپنے آپ کے بدلنے کا فیصلہ کر لے گا تو قوم پوری کے پوری بدلتی چلی جائے گی. آج ہمیں اپنے آپ کو بدلنے کی فکر نہیں, اوروں کے بدلنے کی فکر. حالانکہ قرآن کہتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ قوم اپنے آپ کو بدلنے کا فیصلہ نہ کر لے. اپنے آپ کو بدلنے کا عزم کرنا پڑے گا, اپنے آپ کو اعمال صالحہ پر لانے کا انسان کو ارادہ کرنا پڑے گا. اس لیے قرآن نے کہا ولا تہینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون, تمہیں رنجیدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں اپنے دل کو نرم کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اتنا زیادہ, اور تمہیں خوف اور دہشت میں آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ولا تحزنوا, قرآن تو کہتا ہے تمہیں غم میں آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے چاہے حالات کیسے بھی کیسے ہوں, لیکن وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم سربلند رہو گے, تم آگے آگے رہو گے, تمہارے نام سے اسلام کا آغاز ہوگا, تمہارے نام سے ملک فتح ہوں گے. لیکن کب؟ جب کہ تمہارا ایمان مضبوط ہو, تمہارے اعمال مضبوط ہو, تمہارے کیریکٹر یہ نبی کے اخلاق جیسے ہو, تمہارے اعمال صحابہ کے اعمال جیسے ہو, تمہارے اندر اخلاص ہو, تمہارے اندر اللہ کا خوف ہو, اللہ کا ڈر ہو. وزلزلوا زلزالا شدیدا, حضرات صحابہ کو بھی جھنجھوڑا گیا, ان کو بھی قرآن نے کہا کہ ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. قرآن کہتے ہیں کہ محض ایمان لائے تھے ایسا سمجھ گئے کہ سب کچھ آ گیا, نہیں. الف لام میم وحسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, محض لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو تم چھوڑ دیے جاؤ گے, نہیں. قرآن کہتا ہے کہ یفتنون,
تمہیں تو آزمایا جائے گا, سخت آزمایا جائے گا, سخت تمہیں آزمایا جائے گا. کیسے آزمایا جائے گا؟ تو قرآن نے کہا کبھی تو تمہیں تمہارے اندر ایک فتنہ عام کر دیا جائے گا جس کی وجہ سے قتل عام ہو جائے گا, لوگوں کا قتل عام ہو جائے گا. پھر قرآن آزماتا ہے, جب لوگوں کا قتل عام ہو جائے گا تو ایمان کیسے بچائیں گے؟ تو قرآن کہتا ہے اب ہم دیکھیں گے کیسے ایمان بچاتے ہو. پھر قرآن کہتا ہے کہ تمہارے پھلوں کے اندر کمی آ جائے گی, تمہاری جانوں میں کمی آ جائے گی, تمہارے اندر ایسی ایسی بیماریاں آ جائے گی کہ تمہیں اپنے ایمان کا بچانا مشکل ہو جائے گا. پھر قرآن کہتا ہے کہ اس وقت وبشر الصابرین, اس وقت خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو جو صبر کرتے ہیں. اور صبر صرف اس کا مطلب یہ نہیں کہ صبر کا مطلب کہ تم پر حالات آئے اور تم ایک جگہ بیٹھ گئے, نہیں. صبر عربی زبان میں کہتے ہیں جم جانے کو, ایمان پر جم جانے کو, اچھے اعمال پر جم جانے کو, گناہوں سے اللہ کے اعمال صالحہ پر جم جانے کو صبر کہتے ہیں. حالات آنے پر اپنے آپ کو ایک اللہ پر جمائے رکھنے کو صبر کہتے ہیں. مصیبت کے آنے پر اپنے آپ کو اللہ کے احکام پر جمائے رکھنا یہ صبر ہے, گناہوں سے بچنا یہ صبر ہے. صبر صرف تکلیف آئے تو صبر کر لینا یہ صبر نہیں, بلکہ نیکی کا کام کرنا یہ بھی صبر ہے, یہ سب سے بڑا صبر ہے. اس لیے قرآن نے کہا وبشر الصابرین, ان لوگوں کو خوشخبری سنا دو جو صبر کرتے ہیں. گویا ان تمام کے تمام قرآنی نصوص کو دیکھ کر یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ مسلمان چیخے گا متى نصر اللہ, متى نصر اللہ, اللہ کی مدد کب آئے گی, اللہ کی مدد کب آئے گی. پھر مسلمان ادھر سے ادھر مارا بھی پھرتا رہے, پھر اللہ کی مدد نہیں آئے. اللہ کی مدد قرآن کا وعدہ ہے, اللہ کی مدد تو ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اللہ سے ڈرتے ہیں, اللہ کی مدد تو ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. آج رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے, فرشتہ ہر رات نیدا لگاتا ہے, آواز لگاتا ہے یا باغی الخیر اقبل اقبل, اے اعمال خیر میں بڑھنے والے بڑھتا جا بڑھتا جا, جتنا اعمال کرتا ہے کم ہے, اور اچھے اعمال کر اور اچھے اعمال کر. اور فرشتہ یہ بھی پکارتا ہے یا باغی الشر اقصر اقصر, اے گناہوں میں ڈوبے ہوئے آدمی کم گناہ کر کم گناہ کر. پھر بھی انسان اپنے آپ میں مست ہے, یہ فرشتہ ندا لگاتا ہے, اللہ کے نیک بندے اس آواز کو سنتے ہیں, جو صالحین ہیں وہ اس پکار کو اپنے اندر سنتے ہیں. گویا یہ رمضان کا مبارک مہینہ چلا ہے, اپنے آپ کو اللہ سے جوڑو, جس کا جتنا تعلق اللہ سے مضبوط ہوگا اتنا وہ آدمی قوی اور مضبوط سمجھا جائے گا, اتنا وہ مضبوط اور قوی سمجھا جائے گا. جس کا جتنا تعلق اللہ سے ہوگا اتنا وہ قوی اور مضبوط سمجھا جائے گا. اور تعلق کو اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اللہ سے تعلق کو جوڑنے کے لیے اعمال صالحہ کرو, گناہوں سے بچو, اور کیا چاہیے؟ قرآن نے جگہ جگہ کہا وإنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين, جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں, جو لوگ صبر کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتے. ہاں, یہ دو چیزیں اپنی زندگی میں لاؤ, تقوی کو لاؤ اور صبر کو اپناؤ. یہ دونوں چیزیں اگر تمہاری زندگی میں ہوگی تو دنیا کا بڑا سے بڑا ظالم بھی تمہارے ایمان کے ختم کرنے کا پروپیگنڈا کیا کچھ سوچ بھی نہیں سکتا, کیونکہ اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا کہ تم سربلند رہو گے, تمہارے ایمان کی حفاظت کی جائے گی, تمہارے شعائر کی حفاظت کی جائے گی, تمہارے مدارس مساجد جتنی بھی چیزیں ہیں جس کا تعلق اسلام اور مسلمانوں سے, ان تمام کے تمام چیزوں کی حفاظت کی جائے گی. لیکن شرط ہے اپنے آپ کو بنانا پڑے گا, اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا. ان بگڑتے ہوئے حالات میں بھی مسلمان اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتا, ان کی راتیں کہاں گزر رہی ہیں؟ ویسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ رمضان کی راتوں کے اندر صبح کے اندر عبادت کرتے ہیں, راتوں کو بھی عبادت کرتے ہیں, تھوڑی دیر بازار میں تو جا سکتے ہیں, کون آپ کو منع کرتا ہے؟ خود روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کے رسول نے فرمایا مومن کا اس کے جسم کا اس پر حق ہے, اس کے جسم کا اس پر حق یہ ہے کہ اپنے دل کو اور اپنے جسم کو بھی راحت پہنچائے. تو راحت پہنچانے کے لیے شریعت کی حدود میں رہتے ہو بازار میں بھی جا سکتے ہیں, لیکن اپنی پوری پوری راتوں کو بازار کی نظر کر دینا, اپنی پوری راتیں اناپ شناپ مجلسوں میں لگا دینا, اس سے بڑا جاہل اور اس سے بڑا اللہ کا نافرمان کون سا ہو سکتا ہے؟ اپنے آپ کو لایانی باتوں میں لگانا. اس لیے ایک صالح بزرگ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک گھر کے دروازے پر گئے, گھر کے دروازے پر جا کر کہا کہ فلاں فلاں آدمی ہے, تو اندر سے کہا کہ نہیں, اندر سے آواز آئی کہ نہیں ہے. تو بزرگ کو وہاں سے چلا جانا چاہیے, تو پھر پوچھا کہ کیوں نہیں ہے, کیوں؟
اپنی زبان سے اتنا کہا کہ کیوں نہیں ہے, تو اس وقت ان کو بہت ڈر ہو گیا کہ میں نے اپنی زبان سے کیوں نہیں ہے یہ جملہ فضول نکالا, یہ میں نے لایانی جملہ نکالا. اس پر ان کو اتنا افسوس ہوا, اتنا افسوس ہوا کہ 7 سال تک مسلسل روتے رہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کہ میں نے میری زبان سے فضول لفظ کیوں نکالا, یہ لایانی لفظ اپنی زبان سے کیوں نکالا. عزیزو, یہ لایانی باتوں کا انسان کے ایمان پر بڑا اثر پڑتا ہے, بڑا اثر پڑتا ہے انسان کی طبیعت پر, اس کا بڑا اثر پڑتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, اسلام کی خوبی ہے کہ انسان لا یعنی باتوں کو چھوڑ دے. پورے رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اور اپنے آپ کو گناہوں میں انسان لگایا جا رہا ہے, اور پھر یہ آخری اشرا جو آیا ہے وہ اعتکاف کے لیے اپنے آپ کو اس میں لگا رہے, جتنا ہو سکے اتنا اپنے آپ کو اعتکاف میں بٹھا رہے, سب آدمی مسمم کرے, کیونکہ اعتکاف یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے انسان کا تعلق یہ اللہ سے قوی اور مضبوط ہو جاتا ہے, انسان کا تعلق اللہ سے قوی اور مضبوط ہو جاتا ہے. اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من اعتکف یوما ابتغاء وجه اللہ تعالی جعل اللہ بینہ وبین النار فلا فنادق, جو آدمی ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں کھود دیں گے, 3 خندقیں, بڑی بڑی 3 خندقیں اللہ تعالیٰ کھود ڈالیں گے اس کے اور جہنم کے درمیان. اور ایک خندق کتنی ہوگی؟ ایک خندق کا فاصلہ اتنا بڑا ہوگا جتنا فاصلہ زمین سے لے کر آسمان تک ہوتا ہے. ایسی 3 بڑی بڑی خندقیں اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان کھود دیتے, یہ ایک دن کا اعتکاف. اگر کوئی آدمی 10 دن کا اعتکاف کر لے تو کتنی بڑی فضیلت اس کو ملے. عبداللہ ابن عباس خود فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف کیا کرتے تھے, اور اللہ کے رسول نے فرمایا رمضان کے آخری عشرے کے اعتکاف کا ثواب یہ 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمرے کی طرح ہے. گویا رمضان کے آخری عشرے کا حج کر لیا, آخری عشرے کا اعتکاف کر لیا تو آپ کو 2 مقبول حج کا ثواب ملے گا, آپ کو 2 مقبول عمرے کا ثواب ملے گا. اور ایک روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کے راوی عبداللہ ابن عباس ہے, کہ ایک آدمی جب اعتکاف میں بیٹھتا ہے تو اعتکاف میں بیٹھنے والا آدمی یا اعتکاف الذنوب, گناہوں سے بچ جاتا ہے. اور گناہوں سے بچنا یہ بہت بڑی چیز, بلکہ ابو الحسن خرقانی یہ بہت بڑے اللہ والے گزرے, وہ تو یہاں تک فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی اپنی زندگی کا ایک دن, اپنی زندگی کا ایک دن گناہوں کے بغیر گزار لیتا ہے, گویا وہ دن وہ نبیوں کی صحبت بھی گزارتا ہے, گویا اس نے وہ دن وقت کے کسی نبی کے ساتھ گزارا. ابو الحسن خرقانی فرماتے ہیں ایک دن اگر انسان گناہوں سے بچنے میں گزارتا ہے تو گویا وہ دن اس نے وقت کے نبی کے ساتھ گزارا, ایسا سمجھا جائے گا. اور اعتکاف میں بیٹھنے والا آدمی تو گناہوں سے بچتا ہے, کیونکہ مسجد کی اللہ کا گھر, چاروں کے چاروں طرف اسے امن و امان کی فضائیں ملتی ہیں, نیکیوں والا ماحول ملتا ہے تو گناہوں سے بچتا ہے. گویا 10 دن ایسا سمجھا جائے گا گویا وقت کے نبی کے ساتھ اس نے گزارا. اور پھر روایت میں آتا ہے یجرا لہو من الحسنات کعامر الحسنات کلی, اب ایک آدمی اعتکاف میں آنے سے پہلے غریبوں کی مدد کیا کرتا تھا, اعتکاف میں آنے سے پہلے مریضوں کی عیادت کیا کرتا تھا, اعتکاف میں آنے سے پہلے اس کا مشغلہ یہ تھا کہ وہ جنازے میں شرکت کیا کرتا تھا, اعتکاف میں آنے سے پہلے اس کا مشغلہ یہ تھا فلا فلا جگہ تفسیر کی مجلسوں میں جاتا تھا, اب اعتکاف میں آ گیا تو وہاں نہیں جا سکتا, تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس کا ثواب تجھے مفت میں مل جائے گا. اگرچہ تو کسی مریض کی عیادت نہ کرے, اگرچہ تو کسی جنازے میں شریک نہ ہو سکے, اگرچہ تو کسی غریب کی مدد نہ کر سکے, لیکن اعتکاف میں بیٹھا اس وجہ سے تو نہیں جا سکا تو گویا ایسا سمجھا جائے گا گویا تو نے غریبوں کی غریبوں کا خیال بھی رکھا, مریضوں کی عیادت بھی کی, جنازے میں شریک بھی ہوا, جتنے بھی اعمال خیر تو اعتکاف سے پہلے کرتا تھا اس کا تمام کے تمام ثواب تجھے مل جائے گا. تو گویا اعتکاف یہ بہت بڑی عبادت اور بہت بڑی نیکی, اس کی وجہ سے انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے, اس سے انسان کا تعلق یہ اللہ سے قوی اور مضبوط ہو جاتا ہے. آخر میں ایک بات کہہ کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم کے زمانے میں قارون کو جب زمین میں دھسایا گیا تو قارون زمین میں دھسنے لگا, اس وقت
قارون کو اپنی سرکشی، اپنے مال کا غرور اور اس کا برا انجام اس کے سامنے آ گیا کہ مال کوئی چیز نہیں، میں نے اس پر غلط غرور کیا، میں نے اس پر کبر کیا، بہت بری چیز تھی۔ جب وہ زمین میں دھسنے لگا تو اس وقت اس نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو 70 مرتبہ موسیٰ کو پکارا کہ موسیٰ مجھے معاف کر دے، موسیٰ مجھے معاف کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس کی قرابت کا واسطہ دیا، کیونکہ یہ قارون بعض تاریخی روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم کا چچا ہوتا تھا یا چچا زاد بھائی ہوتا تھا، اس وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ موسیٰ تجھے تیری قرابت کا واسطہ تجھے معاف کر دیا۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام و تسلیم تو شدت غضب کے مارے بہت غصے میں تھے، اس لیے اس کی طرف نظر اور التفات بھی نہیں کیا، اسی حالت میں زمین میں غرق ہو گیا۔ پھر زمین میں غرق ہونے کے بعد باری تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم کی طرف وحی کی، موسیٰ میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، اگر یہ قارون ایک مرتبہ مجھے یہ کہہ دیتا کہ باری تعالیٰ مجھے معاف کر دے تو میں معاف کر دیتا، ایک مرتبہ مجھے کہہ دیتا کہ اللہ مجھے معاف کر دے تو میں معاف کر دیتا، لیکن اس وقت اسے میں یاد نہ آیا، لیکن موسیٰ یاد آیا، کیونکہ موسیٰ یہ تو کوئی ایسا نہیں کہ جو معاف کرنے والا ہو، موسیٰ تو ایسا تو نہیں کہ وہ گناہوں کو مٹانے والا ہو، میں تھا، اگر ایک مرتبہ مجھے کہہ دیتا کہ اللہ مجھے معاف کر دے تو مجھے معاف کر دیتا۔ اس بات کو صاحب گلدے تفاسیر نے اپنی تفسیر میں بات لکھی، اس سے علماء نے لکھا کہ کیا ہم اور آپ قارون سے زیادہ سرکش ہو سکتے ہیں، ہم اور آپ قارون سے زیادہ ظالم ہو سکتے ہیں؟ نہیں، تو پھر اپنے آپ کو اللہ کی طرف دوڑانے میں کیا حرج، اپنے آپ کو اللہ سے مانگنے میں کیا حرج؟ انسان جتنا اللہ کی طرف جائے گا اتنا اللہ اس کی طرف آئے گا، اس لیے روایت میں آتا ہے بندہ چل کر آتا ہے، اتیتہ ہر والا چل، اللہ فرماتا میں دوڑ کر جاتا ہوں اس کی طرف، میں دوڑ کر جاتا ہوں۔ عزیزو، یہ رمضان کا آخری اشران، ہو سکتا ہے آئندہ سال آپ کی زندگی کے اندر رمضان نہ آئے، آپ دنیا سے اس سال میں جائیں کہ زندگی کا آخری رمضان، یہ زندگی کا آئندہ سال کا رمضان آپ کی قبر اور کوئی چیز وہاں کی مٹی، اس کی قدر کر لیں۔ اس لیے اس وقت اپنے آپ کو وہ روایت بھی یاد کریں یا جس کو حضرت شیخ نے نقل فرمایا کعب بن اجرا کی روایت میں، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل فرمایا کہ حضرات صحابہ کو قریب قریب کیا، پھر اللہ کے رسول منبر کے ایک زینے پر چڑھے آمین کہا، دوسرے زینے پر چڑھے تو آمین کہا، تیسرے پر چڑھے تو آمین کہا۔ حضرات صحابہ نے پوچھا کہ عجیب و غریب بات دیکھی، پہلے تو کبھی آمین دامین سنا نہیں، تو اللہ کے رسول نے کہا جب پہلے زینے پر چڑھا تو جبرائیل نے مجھے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی امت کا وہ آدمی ہلاک ہو جائے جو رمضان کا مبارک مہینہ پائے اس کی مغفرت نہ ہو، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ آمین۔ پھر دوسرے زینے پر چڑھے تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ آپ کی امت کا وہ آدمی ہلاک ہو جائے جس کے سامنے میرا نام یعنی محمد الرسول اللہ لیا جائے اور وہ درود شریف نہ پڑھے، تو اللہ کے رسول نے کہا آمین۔ پھر اللہ کے رسول نے جبرائیل نے کہا کہ آپ کی امت کا وہ آدمی ہلاک ہو جائے جو اپنی زندگی میں اپنے والدین کو یا والدین میں سے کسی ایک کو پائے اور اس کی خدمت کر کے وہ جنت کا مستحق نہ بنے تو وہ بھی جہنم میں چلا جائے، وہ بھی ہلاک ہو جائے، تو اللہ کے رسول نے کہا آمین۔ اب دیکھیے جبرائیل بدعا دے رہے، اللہ کے رسول اس پر کیا کہہ رہے، آمین، میں اور آپ نے حضرت جبرائیل بدعا دے رہے اور اللہ کے رسول آمین کہتے، کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان کا مہینہ چلا جائے اور ہماری مغفرت نہ ہو اور ہم جبرائیل کی بدعا کے مستحق بن جائے۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہلاکت یہ ہے کہ تمہارا مال چھین لیا جائے گا، تم یہ سمجھتے ہو کہ ہلاکت یہ ہے کہ تمہاری پراپرٹی چھین لی جائے گی، اللہ تعالیٰ نہیں، انسان کی سب سے بڑی ہلاکت یہ ہے کہ وہ اعمال خیر سے دور کر دیا جائے، اسے سجدوں کی توفیق چھین لی جائے، اسے قرآن کی تلاوت کی توفیق چھین لی جائے، اسے ذکر کی توفیق نہ ہو، یہ انسان کے لیے سب سے بڑی ہلاکت، یہ انسان کے لیے سب سے بڑا خسارہ۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اخیر عشرے کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے آپ کو اعمال صالحہ کرنے کا شوق اور ذوق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔